بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل و اللہ احد اللہ صمد. افغان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ یعنی اللہ کمال و صفات کمال ذات و صفات میں لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک ہی اللہ بے نیاز ہے کہ وہ کسی کے محتاج نہیں اس کے سب محتاج ہے نہ ان کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے ان کے برابر کا کوئی نہیں. آمین. الہی قبول فرما.